夜人。نحمده و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم بیک گراؤنڈ سے کچھ اندازہ ہو رہا ہوگا کہ ہم لوگ کہاں پر ہیں ہم لوگ جس وقت بیٹھے ہوئے ہیں سرسوں کے کھیت میں ہم لوگ آئے ہوئے تھے گاؤں مجھے یقین کریں اتنی زیادہ خوشی ہو رہی ہے کہ یہ گرینری آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کتنا ہی مجھے یہ دیکھیں آپ کتنا ہی پیاری جگہ پہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ چیزیں ہمیں کراچی میں نہیں ملتی دیکھنے کے لیے تو آپ بھی کچھ بولیں میڈم صاحبہ تو السلام علیکم پیارے ویورس کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک ہے خیریت سے ہیں ہاں میں پوچھ گئی تمام پیارے پیارے بہن بھائی دیکھنے والے پاکستان سے باہر پاکستان سے رہنے والے سب کو میری طرف سے جمعہ بہت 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 مبارک کیسے ہیں اپنے حال حوال سب مجھے کمنٹ میں اچھا جی مزے کی بات آج یہ ہے کہ آج بیگم صاحبہ کر رہی ہیں کچھ گاؤں کے کام کاج یہ گھاس بھی کاٹیں گی آج ہم آپ کو گھاس بھی کاٹ کے دکھائیں گے آج ہم آپ کو گھاس مکس کر کے بھی دکھائیں گے اور جانوروں کو کھلاتے ہوئے بھی دکھائیں گے اور جانوروں کو گوبر بھی ملتے ہوئے دکھائیں گے ہم آپ کو ملتے ہوئے دکھائیں گے جی آپ کو صاف کرتے ہوئے ہاں ملتے ہوئے دکھائیں گے گائے کا گوبر بھی صاف کرتے ہوئے دکھائیں گے گائے کا گائے کا بھینس کا بھینس کا گوبر بھی ہم آپ کو صاف کرتے ہوئے دکھائیں گے کہ بھینس کی جگہ جہاں پہ بھینس کھڑی ہوتی ہے وہ جگہ کس طرح سے صاف کرتے ہیں اچھا تو آپ ابھی یہاں پر بیٹھ کے کیسا فیل کر رہی ہیں کیونکہ کراچی میں بھی ہم لوگ کیونکہ مجھے گرمی بہت لگی ہوئی ہے گرمی میں نے تو ویورز دیکھیں جیکٹ پہنی ہوئی ہے یہ میں نے کچھ بھی نہیں پہنا ہوا یہ دیکھو تو ہم بیٹھے ہوئے ہیں آج یہ سرسوں میں آپ یہ دیکھیں یہ جو پیلے پیلے پھول ہیں نا یہ سرسوں کے بہت پیارے ہیں اور اس کا تیل بنتا ہے یہ والے ہاں یہ تیل کے لیے کھڑائے ہوئے انہوں نے اس سے خالص سرسوں کا تیل نکلے گا تو ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے اور کمنٹ اور شیئر ویڈیو کو شیئر اور لائک ضرور کیجیے اللہ حافظ لاسٹ میں کریں گے پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں جلدی سے جلدی جلدی سے جلدی ابھی چلتے ہیں پھر میڈم صاحبہ دکھاتے ہیں کہ کراچی کے رہنے والے باشندے جب گاؤں میں آتے ہیں تو وہ کیا کر سکتے ہیں تو پھر آپ نے ہمارے چلے ہم پہلے گھاس کاٹتے ہیں اس کے بعد گھاس کے بعد ہم آپ کو گھاس ہاں یہ سب کچھ آپ کو کر کے دکھائیں گے چلتے ہیں اندر اور پھر آپ کے ساتھ شیئر کریں
क्या हुआ? थक गई। थक गए जी, आज इन्होंने बहुत सारा काम कर लिया है। आज हमने घास भी काटा है, जानवरों को भी डाला है, जानवरों को खोला है, उनको उनकी जगह पे बांधा है, और उनके गोबर भी हमने साफ करे हैं सारे। ये पड़े हुए हम आपको दिखाते हैं, ये देखो, ये रहा, ये सब कुछ। ये सुबह हम इसकी थापिये बनाएंगे ताकि शाम तक सूख जाए और चलने के काबिल हो जाए। तो प्यारे व्यूअर्स, मैं थक गई हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी थकावट को देखकर मेरी वीडियो को और मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैंने आपको कहा था ना कि राबिया भी आप गांव के काम कर सकती हो। तो जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं गांव के सारे काम कर सकती हूँ। चलें जी, मिलेंगे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अरानी के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।